अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। इस्तांबुल में पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात किसी नतीजे पर नहीं पहुंचे। पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पर दोहा मुआहदे पर अमल दरामद और भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्द गिरोहों टीटीपी और बीएलए के खिलाफ मौसर कार्रवाई का मुतालबा किया, लेकिन अफगान तालिबान ने संजीदगी का मुजाहरा नहीं किया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने आज एक्स पर अपने बयान में कहा कि बरादर ममालिक की दरख्वास्त पर मुज़ाकरात की पेशकश कबूल की, ताहम बाज अफगान हुकाम के जहरीले बयानात ये जाहिर करते हैं कि तालिबान हुकूमत में इंतशार और धोखाधड़ी बतदरीज मौजूद है। तालिबान रजीम सिर्फ अपनी काबिज हुक्मरानी बरकरार रखने और जंगी मईशत को बचाने के लिए अफगानिस्तान को एक और तनाज़े में धकेल रही है। बज़ाहिर अफगान अवाम में अपनी बिगड़ती हुई साख बचाने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं। पाकिस्तान तालिबान के जंगजुओं को खबरदार करता है कि अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए खित्ते में बदअमनी के लिए जो काम वो कर रहे हैं, उन्होंने शायद पाकिस्तानी अज़म और हौसले को गलत अंदाज में लिया है। अगर तालिबान रजीम लड़ने की कोशिश करेगी तो दुनिया देखेगी कि उनकी धमकियां सिर्फ दिखावा हैं। पाकिस्तान अपनी सरजमीन पर किसी भी दहशतगर्दाना या खुदकुश हमले को बर्दाश्त नहीं करेगा और किसी भी मुहिम जोई का जवाब सख्त और कड़वा होगा। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने जारी बयान में कहा कि अफगान वफ़द ने मुज़ाकरात के बुनियादी मुद्दे से इनराफ किया और जिम्मेदारी कबूल करने से गुरेज किया। अफगान तालिबान ने इल्ज़ाम तराशी, टाल मटोल और हीले बहानों का सहारा लिया और मुज़ाकरात किसी काबिल अमल नतीजे पर ना पहुंच सके। वज़ीर इत्तलात ने वाज़ेह किया कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के अमन और इस्तेहकाम के लिए कुर्बानियां दी, मगर 4 साल जानी और माली नुकसान के बाद सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। उन्होंने वाज़ेह किया कि कौमी सलामती अव्वलीन तरजीह है और दहशतगर्दों उनके ठिकानों और सहूलतकारों के खात्मे के लिए तमाम वसाइल बरोए कार लाए जाएंगे। दूसरी जानिब गजा के मजलूम अवाम अब भी जंग के साए में है और अमन एक नाजुक धागे से बंधा हुआ है। इसराइल और हमास के दरमियान जंग बंदी मुआहिदा 10 अक्टूबर 2025 को सदर ट्रंप की सालसी में तय पाया था, जिसे सऊदी अरब, पाकिस्तान, चीन, रूस, बरतानिया और दीगर कई ममालिक ने तस्लीम किया। मगर 28 और 29 अक्टूबर को इसराइल की जानिब से मुबैना खिलाफ वर्जियों के बाद ये मुआहिदा खतरे में है। इसराइल के गजा पर ताज़ा हमलों में जो सूरत हाल देखने में आ रही है, अब तक 100 से ज़ायद फ़लस्तीनी अफराद शहीद हो चुके हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने बयान में कहा कि इसराइल को हमास के खिलाफ जवाबी कार्रवाई का हक हासिल है, ताहम वो मुनासिब रवैया इख्तियार करे तो मामला ठीक हो सकता है, वरना सख्त कार्रवाई की जाएगी। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत में हर रोज़ एक दिलचस्प मोड़ आता है। अब जहाँ इत्तेहाद और इख्तलाफात की कहानियाँ नज़र आ रहा है कि रोज़ बरोज़ नई जहतें इख्तियार कर लेती हैं। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आज़ाद कश्मीर के लिए वज़ीर आज़म के उम्मीदवार का नाम फाइनल कर लिया। मरकजी क़यादत ने वज़ारत उज़्मा के लिए चौधरी यासीन की मंजूरी दे दी है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात करें तो उसके अंदर के इख्तलाफात और जो ग्रुप बंदी है उसकी खबरें भी एक अरसे से मीडिया की जीनत बनी हुई हैं। ताहम आज ये इख्तलाफात खुलकर उस वक्त सामने आ गए जब इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए 2 अलग अलग फहरिस्तें जारी हुई। एक फहरिस्त पार्टी के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब की जानिब से जारी की गई, तो दूसरी सेनेट में पार्लिमानी लीडर सेनेटर अली जफर साहब ने शेयर की। ये मंजरनामा इस बात की निशानदेही करता है कि तहरीक इंसाफ को आइंदा दिनों में मजीद अंदरूनी चैलेंजेस का सामना जरूर हो सकता है। जहां नौ मुंतखब वजीर आला सोहेल आफरीदी साहब को काबीना की तश्कील के मामले में बड़े चैलेंजेस का सामना है। 13 अक्टूबर 2025 को वो मुंतखब होने के और 15 अक्टूबर को हल्फ उठाने के बावजूद 29 अक्टूबर तक काबीना बहरहाल उसका ऐलान ना हो सका, जो गवर्नेंस बहरहाल ज़रूर मुतासर करता है। अदालती हुक्म के बावजूद सोहेल आफरीदी की इमरान खान साहब से मुलाकात ना होना भी बहुत सारे सवालात जन्म देता है। आज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब ने एडवोकेट जनरल के जरिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट को खत अरसाल किया है, जिसमें अदालत से इमरान खान साहब से मुलाकात के हुक्म की अटेस्टेड कॉपी फराम करने की दरख्वास्त की गई है। खत में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि जेल इंतजामिया ने मुलाकात की इजाज़त नहीं दी। वज़ीर आला सोहेल आफरीदी ने पेशावर हाई कोर्ट बार से खिताब करते हुए कहा कि हमने बंदूक का मुकाबला बंदूक से ना बल्कि आइन और कानून के दायरे में रहकर वो तमाम हरबे इस्तेमाल करने हैं जो हमारा आइन हमें इजाज़त देता है। हमने आवाज उठानी है क्योंकि हमने बंदूक का मुकाबला बंदूक से नहीं करना। हमने बंदूक का मुकाबला आईन और कानून के दायरे में रहकर तमाम वो हरबे इस्तेमाल करने हैं जो हमारा आईन हमें इजाजत देता है। और नाज़रीन, पाकिस्तान और अफगान तालिबान रजीम के दरमियान जो मल्टीपल राउंड्स ऑफ टॉक्स नज़र आए, उसकी नाकामी के हवाले से पहले ही वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा था अगर नाकामी इन मुज़ाकरात पे देखी गई तो फिर ये खुली जंग होगी। आज वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने ट्वीट भी करके बाकायदा अब उससे एक ये दिया जाता है कि पाकिस्तान इज़ आइदर हेडेड टूवर्ड्स एन ओपन वॉर, एक ओपन कॉन्फ्रंटेशन के लिए। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब इस वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। सर अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया ख्वाजा साहब फॉर ज्वाइनिंग अस।
ख्वाजा साहब, टू बिगिन विद, आज आपकी जो ट्वीट भी सामने आई है और हमने उससे कबल देखा, दोहा में एक सीज फायर मुआहदे पर दस्तखत आपने ही पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हुए किए और उसके बाद इस्तांबुल में ये मुज़ाकराती राउंड्स जो हैं वो चले, लेकिन नतीजा नजर आता है कि एक इनकंक्लूसिव ही, कोई पॉजिटिव आउटकम नहीं नजर आया और आज आपकी फिर ट्वीट भी आ गई. सो आर वी एक्चुअली हेडेड टुवर्ड्स एन ओपन वॉर सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. देखें, मैं जो दोहा में हुआ वो तो एक सीज फायर का मुआहदा था. उसको कन्वर्ट करना एक परमानेंट सूरत में, वो उसके लिए एक मैकेनिज्म दरकार था. उस मैकेनिज्म के लिए जो है ये इस्तांबुल वाले मुज़ाकरात तय पाए कि वहाँ पे किए जाए और किस तरह एक लास्टिंग रिलेशनशिप जो है और अमन की तरफ जो है बढ़ा जाए और जो भी चीज़ें जो है एक दूसरे मुल्क को जो है वो बॉदर कर रही हैं उनको सेटल करने का एक मैकेनिज्म तय किया जाए ताकि आइंदा इस किस्म की सूरत हाल जो है वो पैदा ना हो. अब 4 दिन वहाँ पे गुफ्तगू हुई है और बहुत से मौके ऐसे आए हैं जहाँ पे एक जाहिर नजर आता था कि एक हो गया है, मुआहदा हो गया है, एग्रीमेंट जो है वर्बली जो है हो गया है, अब उसको साइन करना है. जो टर्की और कतर के जो मीडिएटर थे उनकी मदद से तय पा गया है. नॉट वंस, नॉट ट्वाइस, परहैप्स 4 टाइम्स. और उसके बाद जब हर दफा वो फोन करते थे काबुल, तो काबुल से कोई ना कोई जो है ना वो ऐसी बात कह दी जाती थी कि वो स्कटल हो जाता था सारा कुछ, जो भी घंटों की दिनों की जो है साथ जो है जो तय पाया होता था. तो ये एक ही चीज रिफ्लेक्ट करता है कि काबुल जो है वो अमन नहीं चाहता. काबुल जो है एक परपेचुअल जंग चाहता है और ताकि ब्लैकमेल किया जा सके हमें भी और इस खिते के दूसरे ममालिक को भी ब्लैकमेल किया जा सके. लेकिन दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल. हमें जो है, मैं जिस तरह आपने फरमाया कि मैंने तो पहले भी कहा था कि इनके साथ जो है मुआहदा जो है वो कोई लास्टिंग किस्म का जो है ना तय नहीं पा सकता. भाई साहब, आप ये पहले भाग गए थे इनके जी मैं बिल्कुल वो जिस तरह की बातें करते थे और जिस किस्म की वो जो है कहानियां सुनाते थे, फलां वक्त जो है वो ये हुआ उन्होंने एक लम्हे के लिए जो है ये नहीं कहा कि हम वहाँ ही आपके मुल्क में पैदा हुए, वहीं से भी वहीं जवान हुए, वहीं मदरसों में हमने पढ़ाई की, आपने हमें जो है रिस्क चोला देता है लेकिन हम उनके रिस्क का वसीला बने, कारोबार का वसीला बने, तनूरों का वसीला बने, दुकानों का वसीला बने, ट्रांसपोर्ट के कारोबार का वसीला बने, क्या क्या नहीं जो उन्होंने हमारी जमीन से, हमारी मिट्टी से जो है फायदा हासिल किए. और फिर हमें ये कहा कि हम इनको जो है मैं डायरेक्ट मेरे साथ बात, इसको हम इनको ले जाते हैं. मुझे इस वक्त सूबे का नाम भूला जो उन्होंने कहा, वहां पे जाके बसा देते हैं इनको वेस्टर्न बॉर्डर के ऊपर और आप हमें 10 अरब रुपया कर्जे हंसना दें, हम आपको वापस कर देंगे ताकि हम इनके एक्सपेंस जो है उठा सकें. अब ये तो फिर ना वाली बात हुई ना, ये तो कोई हाँ वाली बात तो नहीं है. ख्वाजा साहब, ये डिमांड जो है वो इस्तांबुल में एक बार फिर सामने रखी गई थी और क्या मजीद डिमांड्स इन्होंने रखी थी जो पाकिस्तान के लिए एक्सेप्ट करना काबिल ये डिमांड तो जो है मैं वहाँ पे गया तब बात हुई थी, जो है मेरे जाने से पहले भी जो बात हुई थी कि हम इनको बसा देते हैं. लेकिन अब तो वो एक्टिवली सपोर्ट कर रहे हैं उनके अफगान जो है, जो लोग दहशतगर्द मारे जा रहे हैं उनमें अफगान हैं, उनके अफगान जो पाकिस्तान हमारी सरजमीन पे भी मारे जा रहे हैं या वहाँ पे जो है हम जब अटैक करते हैं तो वहाँ पे जो मारे जाते हैं उनमें अफगान है. ये perhaps they don't know any other profession except to sell their services, to kill and to loot and plunder. और ख्वाजा साहब, हमारी क्या डिमांड्स थी, क्योंकि जो मीडिएटर्स थे आपने जिस तरह मेंशन किया कतर और हमारी कोई डिमांड नहीं थी. हमारी सिर्फ एक डिमांड थी कि हमें इनसे गारंटी चाहिए,
ہمیں ایک معاہدہ چاہیے کہ لاسٹنگ معاہدہ چاہیے, اور جو میڈیٹر ہیں ترکی اور قطر, اور اس کے علاوہ اور بھی جو دوست ممالک ہیں, مسلم ممالک جو ہیں, وہ ایک گارنٹی دیں کہ یہ ہماری سرحد کے اوپر جو یا ہماری سرزمین کے اوپر ان کی سرزمین سے جو ہے وہ اٹیک ہے وہ نہیں ہوں گے, اور وہاں سے ان کو مدد نہیں پرووائڈ کی جائے گی, ان کو سینکچوریز نہیں پرووائڈ کی جائیں گی, ان کے لیے جو ہے وہاں پر ریکروٹنگ جو گراؤنڈ جو ہیں وہ نہیں پرووائڈ کی جائیں گی. تو یہ ہماری تو ایک ڈیمانڈ تھی. اس کے علاوہ وہ اس کے اوپر آ کے جو ہر بات جو ہے نا اٹک جاتی تھی. اور خواجہ صاحب میڈیٹرز ہماری ان جائز ڈیمانڈ سے اگری کر رہے تھے؟ تو ہم 100% ڈیمانڈ آپ انٹرنیشنلی جا کے آپ لیٹن امریکہ میں کسی سے پوچھ لیں کہ یہ ڈیمانڈ جائز ہے تو وہاں بھی لوگ کہیں گے, افریقہ میں پوچھ لیں. دس از سم تھنگ وچ از سیٹلڈ, جو ایک سویلائزڈ کیا نان سویلائزڈ معاشرے میں بھی یہ چیز ہے کہ آپ اپنے گھر سے جو ہے بیٹھ کے کسی اور کے گھر میں در انداز نہیں کر سکتے, اور اس کی تباہی کے اسباب نہیں پیدا کر سکتے, ان کے لیے ان کا امن نہیں برباد کر سکتے, اور خصوصاً ان لوگوں کا جو آپ کے محسن ہیں جنہوں نے آپ کے اوپر احسان کیا ہوا ہے. لیکن یہ اس بات کو تسلیم کرنے پہ تیار تسلیم کیا مانتے تو ہیں, لیکن زبانی کلامی جو ہے سو خواجہ صاحب وی ایکچولی وانٹڈ اٹ ان ریٹن, ہمیں ان سے گارنٹی جو ہے وہ کیا تحریری طور پہ چاہیے تھی یا ایون میڈیٹرز کے تھرو بھی جو ہے وہ گارنٹی ہمارے لیے؟ نہیں, ہمیں تحریری طور پہ چاہیے تھی. جو تحریری طور پہ زبانی کلامی تو کہہ رہے تھے کہ نہیں ہوگا, بہت دفعہ کہا انہوں نے نہیں ہوگا, لیکن تحریری طور پہ دینے کو تیار نہیں تھے. اور آپ کو لگتا ہے خواجہ صاحب میڈیٹرز کے حوالے سے, کیونکہ قطر اور ٹرکی ہیو ہیڈ این انفلوئنس ایون ان دا پاسٹ آن افغان طالبان, وہ بھی اس میں ناکام ہوئے ہیں, اور یہ آپشنز ایگزاسٹ ہونے کے بعد اب کیا ہم سعودی عرب یا یو ایس کی طرف بھی وہ آپشنز دیکھ سکتے ہیں؟ میں یہ اسپیکولیٹ نہیں کروں گا, اگر کوئی میرا مطلب ہے اگر ان کی کوئی نیت ہو تو وہ یہی لوگ جو ہیں ٹرکس اینڈ قطریز, ان کے ذریعے کسی اسٹیج کے اوپر بھی جو ہے جو ہم مانگتے ہیں اس کے مطابق جو ہے ایکٹ اپون کر سکتے ہیں. دے ڈونٹ ہیو ٹو گو ٹو واشنگٹن. But as of now, the talks are over, Khwaja sahab. Or you're foreseeing for all practical purpose, اس وقت right. رائٹ سر. اینڈ سر واٹ نیکسٹ, جو آج آپ کی ٹویٹ بھی آئی ہے جس کے حوالے سے بڑی تنقید بھی کی جا رہی ہے کہ وہ الفاظ یا وہ جو ٹون اینڈ ٹینر تھا وہ بڑا سخت تھا, آلدو آپ نے باور کرائے کہ نہ صرف افغانستان پر ہمارے بڑے احسانات ہیں جو آپ نے ابھی دہرائے بھی, ہم نے باور کرا دیا ان کو کہ پاکستان کین گو ٹو اینی لینس ویزاوی کراس بارڈر ٹیررزم. سو اب واٹ نیکسٹ سر, آپ نے تو یہ بھی کہا کہ یہ ایک پلے گراؤنڈ ہے آف امپائرز, سو آپ کے خیال میں اس پلے گراؤنڈ پہ اب کون کون سے پلیئرز نظر آئیں گے؟ نہیں, وہ کہتے ہیں نا کہ یہ گریو یارڈ آف امپائرز ہے. دیکھیں میں آئی ایم اے ویری ویری ہمبل اسٹوڈنٹ آف ہسٹری. کوئی ایسا گریو یارڈ نہیں ہے, یہ ساری رنگ بازی ہے, نتھنگ. کوئی گریو یارڈ نہیں ہے. کیا اوور دا سینچریز دیکھ لیں, الیگزینڈر بھی یہاں سے گزر کے آیا, اور دوسرے ٹرکس سارے ٹرکس جو ہیں سینٹرل ایشیا سے جو آئے براستہ افغانستان آئے, انہوں نے افغانستان پہ بھی قبضہ کیا, اور اس کے بعد جو ہے ہمارے بر صغیر پہ بھی آ کے قبضہ کیا, اور سینکڑوں سال جو ہے حکومت کی بر صغیر پہ. اور دوسرا یہ ہے کہ ہمارے یہاں پہ ہمارے سوائل پہ جو رولرز تھے ان کی بامیان تک جو ہے ایکسیس تھی, ہم نے رول کیا. بدھسٹ جو ہے وہ کہاں پہنچ گئے وہاں پہ, وہ تو کہیں وہ دور گیا کے اندر جو ہے مہاتما جو ہے پیدا ہوا, اور وہاں پہ بدھزم جو ہے وہاں پہ گیا, جو انہوں نے مسمار کیے وہاں پہ جو تھے اسٹیچوز جو تھے وہ اس لیے تھے کہ دے ور بینگ رول فرام ہیئر. گندھارا جو سویلائزیشن تھی اس کے یہ ماتحت تھے, اس کے یہ محکوم تھے, اور یہ ساری تاریخ بائے ایسے رنگ بازی کرتے ہیں.
ہم نے یہ کیا اور ہم نے وہ کیا. But Khwai sahab, what next now? کیونکہ and who do you think is benefiting from all of this? آپ کو لگتا ہے کہ جو کابل اور نیو دہلی کی جو ڈائریکٹ ڈائلنگ دے آر ایکچولی جو بینیفٹس جو ہیں وہ یہ پہنچا رہے ہیں وہاں پہ. کیا ان کے ساتھ تعلق ہے جو ہے مالی تعلق ہے یا کوئی اخلاقی تعلق ہے یا مذہبی تعلق ہے؟ یہ تو میں آئی لیو اٹ ٹو یو کہ اس میں کریں کیا تعلق ہے. سو خواہ صاحب، آپ اس تھیوری سے بھی آپ اتفاق کرتے ہیں کہ انڈیا ہی چاہتا ہے کہ پاکستان افغان بارڈر پہ انگیج کرے، اور اس حوالے سے ہمارے پاس کوئی انٹیل بھی موجود ہے؟ کیا انڈیا جو ہے بالکل یہ انٹیل کی تو بات کی بات ہے. یہ تو روزے روشن کی طرح یہاں ہے. وہ اپنی جو ہے وہ اور سر آپ کیا یہ بھی کنفرم کریں گے کہ امریکنز نے بھی بتایا کہ انڈیا اس رجیم کو کی فنڈنگ بھی کر رہا ہے؟ ضرور ان کو پیسے جہاں سے ملے لے لیں گے. کابل میں یہ کوئی تکلف نہیں ہے اس قسم کا. وہ ہندوستان سے ملیں کہیں سے ملیں، پیسے پکڑنے میں وہ شیر ہیں. سو خواہ صاحب، اب افغان رجیم کے ساتھ آخر میں یہ ضرور بتائیے گا، کیونکہ آپ کی آج کی ٹویٹ کے بعد اور یہ جو ایک تاثر اب یہ ہے کہ ایک ملٹری اسکیلیشن کی طرف اب معاملات جائیں گے، یہ تنقید ضرور کی جا رہی ہے کہ بلینز آف ڈالرز یا بلنٹ فورس بھی افغانستان کو بینڈ کرنے میں ناکام رہے. سو کیا مزید ان کے ساتھ کوئی اسٹریٹجی ایک یا ڈپلومیسی اور ایک پیشنس کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں، کوئی یہ چیزیں تو اسی وقت ڈیمونسٹریٹ ہو سکتی ہیں کہ اس کے کوئی لوازمات ہمیں نظر آئے ہیں. اس وقت تو کوئی لوازمات نہیں ہیں. اور دیکھیں بالکل یہ بلکہ میں نے بھی ایک وقت ٹویٹ کیا تھا، اور وین آئی لک بیک آئی تھنک ان ہائنڈ سائڈ کہ وہ ان کے متعلق میری اسیسمنٹ جو تھی وہ مس پلیس تھی. لیکن ان کی جو جنگیں جو ہیں لڑی گئی، دونوں جنگیں جو لڑی ہیں انہوں نے سوویت یونین کے خلاف بھی اور نیٹو فورسز کے خلاف بھی، اس میں پاکستان کا پیوٹل رول تھا. پاکستان رول وہ پلے نہ کرتا تو یہ کبھی بھی جو ہے اس میں کامیاب نہیں ہو سکتے تھے. پاکستان کے بغیر پاکستان کا ایلیمنٹ جو ہے ٹوٹلی انڈسپینسیبل تھا. رائٹ. اور خواہ صاحب، کیا یہ ریگریٹ بھی کیا جا رہا ہے کیونکہ ہم پر تواتر سی الزامات بھی عائد ہوئے کہ ہم نے بنایا بھی ان کو سپورٹ بھی کیا، اور اب یہ ہمارے اوپر ہی اتنی چڑھائی کر رہے ہیں؟ دیکھیں، میرا اس میں ایک آرگومنٹ ہے، لیٹس ناٹ ڈسکس. یہ اس وقت کی حکومتیں جو تھیں دے تھاٹ کہ یہ ان کی حکومتوں کو یہ ساری کی ساری ارینجمنٹ جو ہے سپورٹنگ the coalition in Afghanistan and supporting American resistance اور جو بھی آپ اس کو کہہ لیں and fighting with the Soviet Union and Soviet Union کے جو بھی اس وقت allies تھے افغانستان کے اندر، اس میں ہماری دونوں اس وقت کی حکومتوں کا جو ہے نا ذاتی جو ہے انٹرسٹ وابستہ تھا. ایز اے ویری ہمبل اسٹوڈنٹ آف ہسٹری میرا اپنا خیال ہے کہ ہمارا بنتے نہیں تھا وہاں پہ دونوں دفعہ دخل دینا چاہیے. جناب مشرف بھی ڈھونڈتے تھے کہ کوئی ہمیں کوئی سہارا، ان کو کوئی سہارا دے دے، کوئی پیڑی چنگی جو ہے وہ لیجیٹمیسی ان کو دے دے. تو انٹرنیشنل اور وہ کولیشن میں شامل ہو گئے. اسی طرح جنرل ضیاء کی بھی سیم پرابلم تھی، لیجیٹمیسی ڈھونڈ رہے تھے. اور پھر جو ہوا دیٹس پارٹ آف آور ہسٹری. اگر وہ دونوں ایڈونچرز ہم نے نہ کیے ہوتے تو آج جو سچویشن میں ہم ہیں اس میں بالکل قطعی طور پہ نہ ہم ہوتے. سو خواہ صاحب، یعنی کہ ہم سیکھ گئے ہیں یہ بیگیج جو ہے اس وقت کا کیری کر رہے ہیں. جی میں نے کہا کہ ہم ماضی سے وہ سیکھ گئے ہیں اور ناؤ ویل اسٹک ٹو آور کرنٹ پالیسی اینڈ اسٹریٹجی. انشاءاللہ. رائٹ. خواہ صاحب، لاسٹ میں سیز فائر جو غزہ کے حوالے سے نظر آ رہا ہے بڑا بلیٹنٹلی اسرائیل جو ہے اس کی وائلیشن کر رہا ہے. 104 فلسطینی جو ہے وہ شہید کر دیے گئے ہیں. انٹل سم ٹائم اگو ہم کافی بوسٹ کر رہے تھے اس سیز فائر کو کہ جس نے بڑے ملینز آف لائفز بچا لی ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی شرم الشیخ میں وہ تقریر بھی جو ہے وہ سب کے سامنے ہے. یہ what happened to that ceasefire sir, or are we sending peace troops? دیکھیں وہ ایسکلیشن تو رکی. یہ میں نہیں کہوں گا کہ ٹوٹلی سیز فائر ہوئی ہے یا 100%
اس کی امن جو ہے وہ ریسٹور ہوا ہے. آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, لیکن آپ دیکھیں کہ جس نہج پہ یا جس ہائٹ پہ یہ سارا کچھ پہنچا ہوا تھا اس سے کہیں زیادہ کم ہو گیا ہے یہ اب جو اس وقت جو حالات ہیں. حالات جو ہے ابھی بھی آئیڈیل نہیں ہیں. میں آپ سے کرتا ہوں اس وقت بھی فلسطینیوں کی شہادتیں ہو رہی ہیں. جو ایک منہ زوری جو ہے اس کی اسرائیل کی وہ ختم نہیں ہو رہی. تو یہ ساری باتیں جو ہیں ابھی ہیں, اور جو لوگ بھی اس سارے پروسیس میں انوالو ہوئے ہیں obviously they'll have to ensure کہ یہ جو ایگریمنٹ ہے یا جو بھی ارینجمنٹ جو ہے یہ افیکٹولی گراؤنڈ پہ نظر آئے. جو اس وقت آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ نظر پوری طرح نظر نہیں آ رہی. وائلیشن سر یہ بڑی بلیٹنٹلی بریچ کیا گیا ہے یہ سیز فائر اسرائیل کی طرف سے. دیکھیں اس اسٹیٹ کا ایگزسٹنس ہی بلیٹنٹ وائلیشن ہے, تاریخ کی بھی سویلائز ورلڈ کی بھی. وہ تو واردات ہی جو اسرائیل کو کریٹ کرنے کی جو کی گئی تھی وہ بھی میرا مطلب ہیومینٹی کے جتنے بھی کوئی پرنسپلز ہیں ان کو وائلیٹ کیا گیا تھا کہ کسی کی زمین کسی کے بندے اٹھا کے وہاں پہ جا کے بسا دیے گئے جو ہے سچ اے ہیوج ٹریجڈی. کوئی تاریخ میں اس قسم کی کوئی مثال نہیں آپ کو ملتی جو ہے ایبسولوٹلی. اور تاحال لیگل آکوپیشن اور فلسطینیوں کو شہید کرنے the carnage or the tragedy or the misfortune it goes on, you know. اس کا کوئی تھمنے کا جو ہے نظر نہیں آ رہا جو ہے. رائٹ. اور خواجہ صاحب ہم پاکستان کیا پیس ٹروپس بھیج رہا ہے اور کیا یہ پارلیمنٹ میں ڈیبیٹ ہونی چاہیے اس پہ؟ کس پہ جی؟ یہ جو پیس ٹروپس بھیجنے کا جو فیصلہ کیا گیا تھا, are we sending any peace troops to غزہ؟ مجھے ابھی تک اس کے مطلب کوئی فائنل نہیں پتا. لیکن کسی بھی اس قسم کے فیصلے سے قبل پارلیمان کو آپ کے خیال میں اعتماد میں لینا چاہیے؟ جی پارلیمان کو سر, پارلیمان کو, عوام کو اعتماد میں کسی بھی اس فیصلے سے قبل لینا چاہیے؟ جی ہم تو عوام کو جو ہے بالکل پتہ ہے, ہم کوئی چوری چھپے تھے نہیں, ہم پروف بھیج رہے. میرا خیال ہے کہ ایک یہ آسن قدم ہے جو اٹھایا جا رہا ہے جس میں جو ہے وہ پاکستان ایک بڑا امپورٹنٹ رول پلے کر رہا ہے اپنے بھائیوں اپنی بہنوں کو وہاں پہ پروٹیکٹ کرنے کے سلسلے میں جو ہے وہ اپنے ٹروپس وہاں پہ بھیج رہے ہیں تاکہ کوئی اگر فرض کریں کوئی ٹروپس ایسے ہوں جو نہ اتنی سمپتھی رکھتے ہوں یا ان کا بانڈ جو ہے ان لوگوں کے ساتھ فلسطینیوں کے ساتھ اتنا اسٹرانگ نہ ہو تو لازمی طور پہ اس کے پھر نتائج جو ہیں اس طرح کے تو نہیں ایکسپیکٹ کیے جا سکتے. بہت شکریہ خواجہ صاحب, تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم سر. وزیر دفاع خواجہ صاحب اس وقت ہم سے گفتگو کر رہے تھے جنہوں نے کہا کہ افغان طالبان رجیم کو چونکہ بار بار تواتر کے ساتھ یہ مواقع دیے گئے کہ ان کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں اور کسی ایک معاہدے پر کسی ایک نتیجے پر اترا جائے, لیکن کسی بھی قسم کی تحریری گارنٹیز وہ دینے کو تیار نہیں تھے. اور ہر بار یہ جو 4 راؤنڈز ہمیں ادوار نظر آئے استنبول میں بھی, اس میں بھی وزیر دفاع کی جانب سے جس طرح سے بتایا گیا وہ بار بار وہاں پر جو ریپرزینٹیٹیوز تھے وہ کابل فون کر کے بات کرتے تھے اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنی ہٹ دھرمی ان کی جانب سے جو نظر آ رہی تھی وہ برقرار تھی. کوئی بھی پختہ گارنٹیز دینے سے وہ قاصر رہے. پاکستان ان کو بار بار کراتا رہا ہے کہ بہت انگنت احسانات افغانستان کے اوپر پاکستان کے موجود رہے, لیکن اب کراس بارڈر ٹیررزم کے حوالے سے پاکستان کا موقف بڑا کلیئر ہے, پاکستان کی اسٹریٹجی بڑی کلیئر ہے. اگر وہ پاکستان کو اور وہ اپنے انجام کو, جس طرح سے خواجہ صاحب نے آج اپنے ٹویٹ میں بھی لکھا ہے کہ اگر تو اپنے انجام کا حساب وہ ضرور رکھیں کیونکہ پاکستان کے عزم اور صلاحیتوں کو آزمانا ان کے لیے بہت مہنگا ثابت ہوگا. پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے.